يا حبيبي.
الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے جو اتنت کرپاشیل تتھا دیاوان ہے, کیا وہ ان اوپروں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے پیدا کیے گئے ہیں اور آکاش کو کہ کس پرکار اونچا کیا گیا اور پروتوں کو کہ کیسے گاڑے گئے تتھا دھرتی کو کہ کیسے پساری گئی. اتا آپ شکشہ دیں کہ آپ شکشہ دینے والے ہیں, آپ ان پر ادھکاری نہیں ہیں, परंतु जो मुंह फेरेगा और नहीं मानेगा तो अल्लाह उसे भारी यातना देगा. उन्हें हमारी ही ओर वापस आना है, फिर हमें ही उनका हिसाब लेना है. I'm sure that each and every one of us present here today would agree that the Jamia Tarana, whose words are etched on our hearts and whose Okay. Ready? All right, ready? Build number one.